सेब और लौंग का अमल है। नस्लों में बेऔलादी खत्म कराने के लिए अमल, और जिनको सेब और लौंग की जरूरत नहीं वो इस नियत से अमल में शामिल हो जाएं कि या अल्लाह मेरी नस्लों को बेऔलादी का रोग न दिखाना, और जितने बेऔलाद हैं उन सब का आप तसव्वुर कर लें। अल्लाह मेरे पास तो औलाद है, जिनकी औलाद नहीं मैं उनका तसव्वुर कर लेता हूँ। जो मखलूक का भला करता है अल्लाह उसका पहले भला करता है, अल्लाह उसकी नस्लों में से ये रोग खत्म करता है। अमल की तासीर बढ़ जाएगी, अमल की तासीर बढ़ जाएगी। आपके पास 2 सेब हैं और लौंग हैं, सेब निकाल कर अपनी झोली में रखें और लौंग हाथ में पकड़ लें, लौंग हाथ में पकड़ लें। मैं आपको अल्लाह का नाम पढ़वाऊंगा, मेरे साथ पढ़ते जाएंगे, पढ़वाऊंगा, मेरे साथ पढ़ते जाएंगे, और उसके बाद फिर मैं इस पे दम कर दूंगा। बहुत जबरदस्त अमल है। चंद साल पहले मैंने ये अमल करवाया था और बेशुमार बे औलादों को रब ने औलाद जैसी नेमत झोलियां भर दी थी। उतने अरसे से मुसलसल लोगों का इसरार था कि हजरत ये अमल एक बार फिर कराएं, तो इस दफा अल्हम्दुलिल्लाह रबीउल अव्वल में ये सेब और लौंग का अमल, जो कि सदियों से हमारे अकाबिर औलिया सालेहीन की किताबों में इसके हवाले सबूत मौजूद हैं, ये अमल अल्हम्दुलिल्लाह फिर कराया। और इसका हदिया कोई मीठी चीज अपने हाथों से अपने मकाम पे तकसीम कर देंगे। बहुत ताकतवर अमल है और अल्लाह की रहमत इससे मुतवज्जे होती है, बहुत मुतवज्जे होती है। मैं फिर कह रहा हूँ, सेब अपनी झोली में रख दें और लौंग हाथ में पकड़ लें, और ये आप जिस हालत में भी हैं हर हालत में ये अमल कर सकते हैं। जिस हालत में भी हैं हर हालत में ये अमल कर सकते हैं, हर हालत में ये अमल कर सकते हैं, हर हालत में ये अमल कर सकते हैं। और देखें, जो लफ्ज मैंने पढ़वाना है आपको, डूब के पढ़ें, भिखारी बन के पढ़ें, मोहताज बन के पढ़ें, साइल बन के पढ़ें, डूब के सर झुका के मंगता बन के पढ़ें। जो जितना मंगता दीवाना और आजिज बन के पढ़ेगा अल्लाह की बारगाह में उतना उसकी कीमत होगी और उतना उसको अल्लाह पाक अपनी रहमतें बरकतें अता फरमाएंगे, उतना उसको अता फरमाएंगे। हम इसको पढ़ेंगे। सबसे पहले हम दरूद और इस्तिगफार करेंगे। क्यों? जरा गौर से सुने। दरूद से दुआएं कबूल होती हैं, इस्तिगफार से मुंह पे नहीं मारी जाती। हाँ, फिर गौर से सुने। दरूद से दुआएं कबूल होती हैं और इस्तिगफार से अल्लाह मुंह पे नहीं मार देता, अल्लाह रद्द नहीं करता। क्योंकि एक बंदा पहले से ही कहता है कि मौला मुजरिम हूँ, गलतियां हैं, माफ कर दे। अल्लाह फरिश्तों को कहता है सजा क्यों दे रहे हो उसको, या अल्लाह मुजरिम है, तो वो तो माने हुए है पहले मैं मुजरिम हूँ, माफियां मांग रहा है। जो एतराफ जुर्म कर लेता है, माफी मांगता है, उसकी सजा या कम हो जाती है या खत्म हो जाती है, लेकिन अल्लाह की बारगाह में इंशाल्लाह खत्म हो जाती है। कहें इंशाल्लाह, जोर से कहें। हाँ, अल्लाह भी कहता है, सारे मिल के कह रहे हैं खत्म हो जाती है। मेरे बंदो, जैसे मेरे साथ गुमान करोगे वैसे मामला करूंगा, जैसे गुमान करोगे। अल्लाह हमने गुमान किया कि तूने हमारी सारी सजाएं खत्म कर दी ना अल्लाह ने, इंशाल्लाह खत्म कर दी। तो अब हम बैठ के एक लफ्ज पढ़ेंगे, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद अस्तगफिरुल्लाह। बैठें, डूब के पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद अस्तगफिरुल्लाह। अब पढ़ें, या खालिको या मुसव्विरो या बारियो, या खालिको या मुसव्विरो या बारियो, या खालिको मुसव्विरो या बारियो, या खालिको या मुसव्विरो या बारियो, या खालिको या मुसव्विरो या बारियो, या खालिको या मुसव्विरो या बारियो। डूब के पढ़ें, ध्यान से पढ़ें, तवज्जो से पढ़ें। अल्लाह के वो नाम पढ़ रहे जिन नामों में औलाद, जिन नामों में नक्शे, जिन नामों के अंदर बेटे, जिन नामों के अंदर अताएं हैं। डूब के पढ़ें, तवज्जो से पढ़ें।
या खालिको या मुसव्विरो या बारियो। अब सेब रख के हाथों में इसी तरह बैठे, अब मैं इस पे खास दम करूंगा। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह मुबारक करे, अल्लाह बरकत अता फरमाए, अल्लाह खैर अता फरमाए, अल्लाह मुबारक करे। और जब औलाद अल्लाह दे दे तो 21 जुमेरातों की हाजिरी की मियाँ बीवी मन्नत माने कि हम लाहौर में 21 जुमेरातों की हाजिरियां देंगे, चाहे जितने अरसे में पूरी हो जाएं, चाहे जितने अरसे में पूरी हो जाएं। इंशाअल्लाह ये मन्नत मान लें कि जब अल्लाह औलाद देगा, अल्लाह पाक ने आपको बहुत मुबारक अमल कराया और बहुत बाबरकत अमल कराया है। ये उनका मकूला मैंने आपसे अर्ज किया है। अबू रिहान अल बेरूनी, उन्होंने एक ये बात कही थी जो मैंने आपसे अर्ज की है कि आलिज अमराजा बे अकाकीर मुल्क ही, कि अपनी बीमारियों का इलाज अपने मुल्क की जड़ी बूटियों से करो। जहाँ बीमारी है वहाँ इलाज है, ये उसूल है। कुदरत ने उन जड़ी बूटियों में इलाज रख दिया है, जहाँ बीमारी है वहाँ इलाज रख दिया है, ये हकीकत है। इस पे एक वाकया सुना तो एक साहब कहते मैं जंगल में जा रहा था तो मैंने देखा कि नेवले और सांप की झड़प हो रही, आपस में लड़ाई हो रही। एक दफा मैंने भी देखी थी ये सांप की लड़ाई, नेवले और सांप की ये झड़प। सिंध में एक जगह है मकली, हैदराबाद से करीब, मकली का कब्रिस्तान है, बहुत मीलों में फैला हुआ बड़ा कब्रिस्तान। तो उस कब्रिस्तान में मैंने ये देखी। तो वो साहब कहने लगे कि मैं देखा कि सांप बहुत ताकतवर था और नेवला उसके साथ मुसलसल कशमकश में लड़ाई कर रहा था। सांप की कोशिश होती थी कि वो उसको डस ले, और नेवला जब उसको डसता था, नेवला जब डसता था तो सांप जब डसता था तो नेवला दौड़ के एक साथ बूटी होती थी उसको जाके चबा लेता था और फिर आके सांप से लड़ना शुरू कर देता था। ये सिलसिला रहा। सांप की कोशिश होती थी कि वो नेवले को डसे और डस भी लेता था, फिर नेवला दौड़ता था, वो बूटी खाता था और फिर आके हत्ता के नेवले ने सांप को मार दी और सांप मर गया। जब सांप मर गया तो नेवला चला गया, लेकिन नहीं, जाने से पहले उसने फिर वो बूटी खाई और चला गया। अब ये शख्स जो दूर से मुसाफिर परदेसी जंगल से गुजर रहा था, ये दूर से देख रहा था, इसके दिल में एक तजस्सुस पैदा हुआ, ये कौन सी आखिर ऐसी बूटी है कि ये नेवला इसको खाता है और सांप का जहर इस पे असर ही नहीं करता। आखिर कौन सी बूटी है? इसने जाके वो बूटी तोड़ी। चूंकि ये मौलिज नहीं था, हकीम नहीं था, बूटियों का शनासा नहीं था, इसने वो तोड़ी और सफर वहां जाके एक पुराने हकीम को बूटी दिखाई तो उसने कहा ये तो आम होती है और ये जहरों का तरियाक है, तूने कहां से ली? तो उसने फिर वो सारा वाकया सुनाया कि ऐसे ऐसे मैं जंगल में आ रहा था और इसी तरह जो है मैंने देखा कि एक नेवले और सांप की लड़ाई हो रही, और सांप जब नेवले को डसता था तो जहरीला बड़ा सांप था तो ये बूटी खाता था। तो उसने कहा तूने सच देखा, ये वाकई उसका इलाज है। और वो बूटी मैंने जहां भी देखी है उसका नाम बताता हूँ, उसको पुटकंडा भी कहते हैं, चरचट्टा भी कहते हैं। उसकी आसान सी मैं आपको पहचान बताता हूँ कि आप बागों में जाएं, खेतों में जाएं तो छोटे छोटे कांटे अक्सर कमीज पैंचे में, कपड़ों में अटक जाते हैं और बड़े तेज होते हैं, छोटे छोटे। वो एक बूटी होती है जिसकी लंबी लंबी शाखें होती हैं और लंबी शाखों पे कांटे लगे होते हैं, उसे पुटकंडा भी कहते हैं, चरचट्टा भी कहते हैं, आम मिलती। ये बूटी जहां होगी समझ लें वहां सांप है और जहां सांप है वहां वो बूटी है। अल्लाह का निजाम देखें कि अल्लाह पाक ने उस बूटी को रखा ही वहां है जहां सांप होता है, ताकि उसका जहर, अगर सांप है तो उसका इलाज मौजूद है। अब मैं आप उस साइंसदान का मकूला फिर सुना रहा हूँ, आलिजुल अमराद बेअकाकीर मुल्क ही, कि अपनी बीमारियों का इलाज अपने मुल्क की जड़ी बूटियों के साथ करें। मुल्क की जड़ी बूटियां हैं तो समझ लें हमारी बीमारियों का इलाज है। मैं आज आपको एक अपने मुल्क की एक बूटी और बीज के बारे में बताना चाहूंगा जो कि बहुत बीमारियों का इलाज है और बहुत बीमारियों में उसके शिफा और सेहत का रास्ता। वो है बालंगू, तुखम बालंगू, जिसको तुखम मलंगा भी कहते हैं। तुखम बालंगू स्याह रंग के बीज होते हैं, पानी में डालें फूल जाते हैं और वो फूलते हैं, वो तुखम बालंगू, तुखम मलंगा। आज उसके फायदे हम बैठ के एक दूसरे से सीखें, सिखाएंगे और एक दूसरे को बताएंगे कि उसके फायदे हैं क्या। हर वो चीज जो पेट में जाके फूलती है वो असल में वहां के जरासीम, वहां के वायरस, बैक्टीरिया उसको अपने अंदर लपेट में ले लेती, और जब अपने अंदर लपेट में लेती है तो बस समझ लें कि वही उसकी सेहत है और वही शिफा है, कि वो सारे जरासीम को निकाल के बाहर फेंक देती है।
यही हालत और यही हैसियत तुख्म बलंगो की है। जिस्म में जितने जरासीम, पेट में, आंतों में जितने भी जरासीम होते हैं और जो बड़ी बड़ी दवाओं से नहीं मरते और बड़ी बड़ी दवाओं से खत्म नहीं होते, तो ऐसे एक पल में खत्म हो जाते हैं और एक पल में वो मर जाते हैं। इसलिए ये बलंगो बड़ी लाइलाज बीमारियों का इलाज है। ऐसी लाइलाज बीमारियां जिनके इलाज के लिए बहुत लोग इलाज मुआवजा करते हैं, उनका जबरदस्त इलाज और उनका बेहतरीन इलाज लाइलाज बीमारी का इलाज। मैं सबसे पहली जो बीमारी बताऊंगा वो बताऊंगा ये डेंगू का इलाज है। आजकल बुखार, डेंगू, उसका बड़ा जबरदस्त इलाज। एक मच्छर होता है जिसकी वो जो काटता है और उसके बाद ये बुखार होता है। इस बुखार का तो बस कमाल इलाज है, जबरदस्त। आप इसे ऐसा करें, एक गर्म कप दूध का ले लें, गिलास ले लें, जितनी आप तबीयत के मुताबिक पी सके। लेकिन एक अफसोस से बात कहनी पड़ती है, दूध की दास्तानें पुरानी हो गई हैं। दूध का एक नया अंदाज है जो चाय की शक्ल में है। अब तो चाय भी पुरानी हो गई है, उसकी जगह कॉफियों और बहुत सी और चीजों ने ले लिया है। दूध पीने वाले वो दौर ही खत्म हो गया। दूध था। गर्म कप दूध ले लें, नीम गर्म कप। आप चाहें उसमें शहद का मीठा, शक्कर का मीठा डाल लें, ना डालें तो कोई हर्ज। 1 चम्मच बलंगो उसमें डालें और हल्का सा हिलाएं और घोंट पिए, रखें नहीं, क्योंकि वो फूल जाएगा, जम जाएगा, आप पी नहीं सकेंगे। बस हल्का हल्का हिलाते जाएं और उसे पीते जाएं। ऐसा कमाल है, ऐसा बेमिसाल है, ऐसा बेहतरीन है, आप गुमान नहीं कर सकते। ये 1 कप सुबह, 1 कप और 1 चम्मच सुबह, 1 कप 1 चम्मच आप शाम को असर के बाद, यानी खाने से 2-3 घंटे पहले आप पी लें। ये डेंगू का इलाज है जिसमें जिस्म सारा खत्म हो गया हो और उसके आरबीसीज और जिस्म के जो है खून के सुर्ख जर्रात खत्म हो गए हों, उसका बेहतरीन इलाज और जबरदस्त इसके रिजल्ट। जब से लफ्ज डेंगू इजाद हुआ है, चंद सालों से मैंने इसको देना शुरू किया और बताना शुरू किया, और जिसने भी इस्तेमाल किया ऐसे आसानी से निकल के आया। और फिर अगली बात इसमें यह है कि जो बुखार के बाद भी इसको इस्तेमाल करेगा, वो उस बुखार से होने वाली जितनी भी कमजोरियां हैं वो सारी की सारी खत्म हो जाएगी। बड़े बड़े टॉनिक नहीं खाने पड़ेंगे और बड़ी बड़ी चीजें इस्तेमाल नहीं करनी, वो सारी की सारी खत्म हो जाएंगी, वो सारी की सारी खत्म। अगला फायदा इसका मलेरिया में है। मलेरिया और डेंगू बज़ाहिर तो एक ही तरह की अलामत है, मलेरिया में भी इसका इस्तेमाल बहुत बेहतरीन है। एक साहब को बहुत ज्यादा मलेरिया था, हद से ज्यादा था। मैंने इसको फिर 2 तरह इस्तेमाल कराया। 1 चम्मच तुख्म बलंगो, 1 चम्मच शक्कर मिला के खिला दिया, ऊपर से यही दूध पिला दिया, जिसमें 1 कप दूध में 1 गिलास दूध में नीम गर्म हो, उसमें 1 चम्मच मिला हुआ बलंगो हो। ये मैंने इस्तेमाल कराया। इसका बहुत फायदा, इसका बहुत रिजल्ट। उसका फायदा ऐसा हुआ कि जो जिस्म में कमजोरी थी वो खत्म हुई, कपकपाहट थी वो खत्म हुई, जो जिस्म में खून के जर्रात टूट चुके थे वो खत्म हुए, आसाबी कमजोरी खत्म हुई, दिल दिमाग की कमजोरी खत्म हुई, और जिस्म के अंदर की जो वीकनेस थी वो दूर हो गई। बहुत जबरदस्त इसका इलाज, बहुत कमाल इलाज और बेमिसाल इलाज। मैंने तो इसका बड़ा तजुर्बा देखा और बहुत रिजल्ट देखा, बहुत रिजल्ट। अगला फायदा फिर मैंने इसको मलेरिया बुखार, टाइफाइड बुखार में देखा कि जिसको पुराना टाइफाइड हो चुका हो, और बाज टाइफाइड ऐसे होते हैं जो हर साल होते हैं, हर 6 महीने के बाद वो बुखार गालिब आ जाता है, हर 6 महीने के बाद बुखार गालिब आ जाता है और फिर इंसान को अंदर से बुखार निकलता है। या ऐसा भी एक अलामत होती है, दिन ढलते हुए बुखार होता है और दिन ढलने के बाद रात को बुखार हो जाता है, सुबह उठते ही बंदा ठीक हो जाता है। इस बुखार में भी ये बलंगो और गर्म दूध, नीम गर्म दूध बहुत मुफीद है इस बुखार में। एक अगला और है जो टाइफाइड बिगड़ चुका है और उसके लिए बहुत इलाज, बहुत मुआवजा, बहुत दवाएं, बहुत चीजें इस्तेमाल की जा रही हैं, बहुत ज्यादा। उसमें मैंने इसको बहुत ज्यादा आजमाया। बिगड़े हुए टाइफाइड, बलंगो 1 कप दूध और उसमें 1 चम्मच बलंगो। आप तबीयत के मुताबिक मीठा लेना चाहें तो ले लें, शक्कर शहद का। इसका बहुत ज्यादा मैंने तजर्बा किया। बिगड़े हुए टाइफाइड बहुत मुफीद। आप चंद दिन, चंद हफ्ते दिन में 2 बार इस्तेमाल करें। चंद दिन, चंद हफ्ते आप दिन में 2 बार, और बहुत जबरदस्त फायदेमंद है और बहुत लाजवाब सेहतमंद है और बहुत बेमिसाल है। कई लोगों को दिया। मेरे पास तो हड्डियों के ढांचे आए जिनको टाइफाइड ने खत्म कर दिया, और जो टाइफाइड की बाकायदा गोलियां खाते थे और बहुत दवाएं खाते थे, उसके लिए इंजेक्शन का कोर्स करवाया, बहुत इलाज किया, लेकिन फिर ही कुछ अर्से के बाद टाइफाइड वापस आ जाता था। मैंने उन्हें ये
بہت استعمال کرنے کو، اور اس کا فائدہ ہو، ذائقہ خراب نہیں، کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں، کوئی نقصان دہ چیز نہیں، کوئی ایسی چیز نہیں جس سے جو خدا نہ خواستہ دل کے اوپر اس کا اثر پڑے، گردوں پہ پڑے، جگر پہ پڑے، کسی چیز پہ نہیں، ایسی کوئی چیز نہیں۔ یہ میں بخاروں کی قسمیں بتا رہا ہوں، بخاروں کی جتنی بھی قسمیں ہیں ان سب میں مفید ہے۔ اب میں ایک اور چیز بتاتا ہوں، وہ ہے ہیپاٹائٹس، جس کو کالا یلکان کہتے ہیں۔ ہیپاٹائٹس کے مریضوں کو بہت سالوں سے میں بتا رہا ہوں، آپ پانی میں لے لیں، آپ دودھ میں لیں، لیکن اس کا دودھ کے ساتھ استعمال بہت لازم ہے، مفید ہے۔ ہاں کوئی مجبوری ہے، کہیں دودھ نہیں ملتا یا دودھ خالص نہیں ملتا یا کوئی اور مجبوری ہے، تو مجبوراً آپ 1 کپ پانی میں اسی وقت ڈالیں، گھولیں، نیم گرم پانی ہو، ٹھنڈا نہ ہو، اور اس کو گھونٹ گھونٹ پی لیں۔ آپ زیادہ دیر نہ رکھیں، پھول جائے گا، جم جائے گا۔ ہیپاٹائٹس کے مریضوں کو بہت میں نے اس کے ریزلٹ دیکھے، تجربات دیکھے، فائدے دیکھے اور بہت نفع دیکھے، اور اس پہ زندگی پہ بڑے اثرات دیکھے۔ میرے پاس تو واقعات ہیں، میں چھوٹے چھوٹے آپ کو بیماریاں اور اس کا علاج بتا رہا ہوں۔ اگر ایک ایک بیماری کے واقعات بتانا شروع کر دوں تو میرے پاس تو گزشتہ سال کے تجربات ہیں اور واقعات ہیں اور مشاہدات ہیں، اور یہ واقعات، مشاہدات، تجربات بہت زیادہ ہیں، بہت زیادہ ہیں۔ یہ واقعات، مشاہدات، تجربات بہت زیادہ ہیں، ہیپاٹائٹس کے لیے مفید ہے اور بہت مفید ہے۔ ایک اور چیز پہ میں نے اس کو آزمایا، لیکن میرا اس میں پہلے تجربہ نہیں تھا۔ میں ہمیشہ سیکھتا رہتا ہوں، میری عادت ہے۔ ایک صاحب مجھ سے کہنے لگے کہ آپ نے مجھے ٹائیفائڈ بخار کے لیے بتایا تھا، تو میں نے جب فائدہ مجھے ہوا تو میری بیوی کہنے لگی میں بھی استعمال کرتی ہوں۔ اس نے بھی استعمال کرنا شروع کیا۔ اس کو چھاتی کا کینسر تشخیص ہوا تھا، کہ لیبارٹری نے بتایا تھا، ڈاکٹرز نے بتایا تھا کہ چھاتی کا کینسر ہے، اور وہ تشخیص ہوا۔ اب ظاہر ہے اس کا علاج بہت مشکل، بہت پریشان کن، بہت زیادہ۔ تو کہنے لگے کہ میری بیوی نے وہ استعمال کیا تو اسے سکون ملا، درد میں، کھچاؤ میں، تناؤ میں، ٹینسوں میں، آگ میں، جلن میں، جو کہ چھاتی کے کینسر میں یہ تکلیفیں ہوتی ہیں، اس پہ اس کو سکون ملا۔ تو کہا اس نے پھر اس کو استعمال کرنا شروع کیا۔ پھر اس کی طبیعت میں آیا کہ اس نے دن میں 3 دفعہ استعمال شروع کیا۔ 1 کپ دودھ کا لیا، نیم گرم، 1 چمچ ڈالا، پی لیا، گھونٹ گھونٹ کر کے، یکایک نہیں پینا، آہستہ آہستہ کر کے پینا۔ پھر دوپہر کو پی لیا، پھر اس طرح شام کو پی لیا۔ جب یہ پیا تو اس کو حیرت انگیز فائدہ ہوا، مجھے بڑی حیرت ہوئی۔ لیکن حیرت کے بعد مجھے ایک احساس ہوا، نہیں، اس نے ٹھیک کیا اور اس کو اس کا فائدہ ہونا چاہیے، کیونکہ اس کے سارے اجزاء جو کہ بلنگوں میں ہیں، وہ اجزاء جو بلنگوں میں موجود ہیں، وہ سارے اسی سے ملتے ہیں۔ کس سے؟ اس بیماری کی اس علامت سے۔ گلٹی کی شکل کی کوئی بھی تکلیف ہے، وہ کہیں بھی ہے، بلنگوز کا علاج ہے، کہیں بھی ہے بلنگوز کا علاج۔ وہ عورتوں کی بچہ دانی میں ہے، وہ چھاتی میں ہے، وہ گلٹی کہیں بھی ہے، اور اس کا علاج آپریشن ہے اور سرجری ہے۔ اس کے لیے بہت زبردست چیز ہے اور بے مثال با کمال چیز۔ اس کو تو میں نے بہت آزمایا اور اس کا بہت ہی تجربہ ہوا اور بہت ہی اس کا ریزلٹ ملا گلٹیوں کے لیے۔ بعض گلٹیوں کے لیے دم بھی ہوتے ہیں، تعویذ بھی ہوتے ہیں، عمل بھی ہوتے ہیں، ان کے بڑے فائدے ہیں، وہ آپ کو میں کبھی بتاؤں گا۔ وہ دم میرے پاس ہیں، وہ ہیں چیزیں، آپ کو بتاؤں گا۔ اگلا فائدہ اس کا آنکھوں کے لیے بہت لاجواب چیز ہے۔ جن کی آنکھوں میں نور کم ہو گیا ہو، نظر کم ہو گئی ہو، رات کو نظر آنا بند ہو گیا ہو، یا رات کو یا دن کو نظر کم آتا ہو، بلنگو آنکھوں کے لیے زبردست اور آنکھوں کو نور بخشتا ہے، آنکھوں کو ایک سرور بخشتا ہے، آنکھوں کو ایک روح بخشتا ہے۔ اچھا، جب آنکھوں کے لیے ہے، یادداشت کے لیے بھی ہے، زبردست اور بہت کمال چیز۔ اچھا، میں نے تو اس کو جب آنکھوں کے لیے دیا، اس نے یادداشت میں فائدہ دیا، ایک۔ دوسرا، اسی بلنگوں نے جگر اور معدے کو بڑا فائدہ دیا۔ جن کو آنتوں کا السر تھا، معدے کا السر تھا اور زخم تھا، اور زخم اور السر بھی ایسا جو شاید اس کا علاج کرتے کرتے بندے یا فقیر ہو جائیں یا سب کچھ بک جائے یا علاج ہی نہ ہو سکے، اس کے لیے بلنگوں کا استعمال بہت مفید اور بہت نفع مند ہے۔ بلنگوں کا استعمال بہت مفید، بہت نفع مند۔ پرانی پیچس کے لیے جس میں آؤں آتی ہو، اور پرانی پیچس جس میں بار بار مروڑ اٹھتی ہو، اور وہ پرانی پیچس جس میں انسان جو ہے وہ یوں کھانا کھاتا ہے، یوں حاجت کے لیے چلا جاتا ہے، اس میں اگر دودھ کے ساتھ استعمال نہ کریں اور پانی کے ساتھ کریں، فائدہ زیادہ ہوگا۔ اور باقی معدے کے امراض کے لیے دودھ کے ساتھ استعمال ہی کریں۔ اور اگر آپ کو وہاں دودھ نقصان نہیں دے رہا
تو آپ لازم دودھ کے ساتھ استعمال کر سکتے ہیں، آپ کو اس کی اجازت ہے اور آپ کو اس کا فائدہ ہوتا ہے اور فائدہ ہوگا۔ اصل چیز یہ ہے کہ یہ وہ بیج ہیں جن کو نہ سپرے ہوتی ہے، نہ کھاد ہوتی ہے، نہ کوئی جان مارتے ہیں، نہ کوئی محنت کرتے ہیں۔ یہ مختصر سے بیج ہوتے ہیں پر ان کے اندر زندگی پوشیدہ ہے، مختصر سے بیج ہیں، ان میں زندگی پوشیدہ ہے۔ سانپ کی آنکھیں جب ختم ہو جاتی ہیں، اس کی آنکھیں کمزور ہو جاتی ہیں، سونف کے پودے کے اوپر جو شبنم ہوتی ہے، غور سے سنیں، سونف کا پودا، سونف ایک بیج ہے، اس کا جو پودا ہے اس کے اوپر جو شبنم ہوتی ہے، سانپ وہاں جا کے آنکھیں ملتا ہے اور وہ شبنم اس کی آنکھوں میں جاتی ہے، اس کی آنکھیں ٹھیک ہوتی ہیں۔ اور سانپ جب بالکل اندھا ہوتا ہے اور 100% اندھا ہو جاتا ہے، پھر وہ جا کے بلنگو کھاتا ہے اور وہ ٹھیک ہو جاتا ہے۔ اللہ کا نظام ہے، اللہ نے جانوروں کو بھی زندگی دی ہے، اللہ نے جانوروں کو بھی ایک لائف دی ہے، ایک انداز دیا ہے، اور جانور بھی زندگی اور نظام پاتے ہیں۔ اور اگر جانوروں کو اللہ پاک یہ زندگی نہ دیتا تو پتہ نہیں جانور علاج کیسے کرتے۔ سانپ بھی جانتا ہے کہ اس کا علاج 100% اسی میں موجود، سانپ بھی جانتا ہے۔ بلنگوں سے دوستی لگائیں، اپنے بچوں کو، اولادوں کو اس کے فائدے سکھائیں، انہیں استعمال کرائیں۔ ہماری طب کی صدیوں پرانی کتابوں میں ماؤں کی ہدایات میں ایک بات لکھی، مجھے اچانک یاد آئی کہ مائیں چٹکی تھوڑا تھوڑا بلنگو بچوں کو ساتھ دینا شروع کر دیں، ان کی طبیعت کا حصہ بنائیں، ان کی صحت کا حصہ بنائیں۔ طب کی کتابوں میں بات لکھی ہے، اب ذرا غور سے سنیے گا، وہ بچے کبھی غصے میں نہیں آئیں گے، جلال میں نہیں آئیں گے، لڑائی نہیں کریں گے، حلیم ہوں گے، حلم ہوگا، برداشت ہوگی، اور وہ بچے ہوں گے جو ہمیشہ صحت مند رہیں گے اور کھایا ہضم کریں گے، اور وہ بچے ہوں گے جو اگر پہاڑ بھی چڑھیں گے تو ان کے جوڑ اور ان کی کمر مضبوط رہے گی۔ یہ چھوٹے چھوٹے ٹوٹکے ہیں، چھوٹے چھوٹے۔ اور آج پوری سائنس، آپ ایسا کریں، آپ بلنگوں کو سرچ کریں سائنس میں کہ پوری دنیا کی سائنس نے بلنگوں پہ کیا تحقیقات کی ہیں، آپ کو میری بات فوراً محسوس ہوگی کہ آج کی صدیوں پرانی طب نے جو کہا ہے سچ کہا ہے، اور آج کی صدیوں پرانی طب نے جو ترتیب بتائی ہے بالکل ٹھیک بتائی۔ بچے جب یہ استعمال کرتے ہیں ان کی طبیعت میں، مزاج میں ٹھہراؤ آتا ہے، اور جب بڑے استعمال کرتے ہیں تو ان کی مزاج اور طبیعت میں ٹھہراؤ آتا ہے۔ اس لیے میں نے اس کو جب بھی ہائی بلڈ پریشر کے مریضوں کو استعمال کرایا، بے خوابی، جن کو نیند نہ آتی ہو انہیں استعمال کرایا، اب سنتے جائیے غور سے، اور جن کو ٹینشن، ڈپریشن رہتا ہو، ذہن بوجھل، اعصاب کھچے ہوئے، اور ہر چھوٹی سی چیز بھی دماغ پہ جا کے چوٹ لگتی ہے، حتیٰ کہ ایک صاحب کو دیکھا گھر کا کلاک اتروا لیا، اس کے ٹک ٹک جا کے دماغ پہ چوٹ لگتی ہے، اس کے لیے میں نے بلنگو، دودھ، یہی طریقہ استعمال کیا۔ وہ طب کی صدیوں پرانی کتابوں میں جو پڑھ رہا تھا کہ بچوں کو چٹکی دیں، اور جب بچے چٹکی لیں گے تو ان کی طبیعت میں ٹھہراؤ پیدا ہوگا، یہ بات وہی آ کے نکلی ہے، اور ان کے مزاج میں جو ہے وہ جذبات، غصہ نہیں ہوگا۔ آج جس کو ہائی بلڈ پریشر کہتے ہیں اس کو جذباتیت کہتے ہیں ہماری طب کی دنیا میں، ادب کی دنیا میں۔ یہ چھوٹی سی چیزیں ہیں جسے بظاہر عام آدمی محسوس نہیں کرتا۔ بلنگو گھر کی ضرورت ہے۔ ہم زیادہ سے زیادہ کیا کرتے ہیں، کبھی کسی کو کوئی ہوا تو گرمی میں شربت میں بلنگو ڈال کے پیا، یا سڑکوں بازاروں میں جو شربت بیچنے والے ہیں وہ کچھ 2-4 دانے بلنگو کے ڈال دیتے ہیں، پھول جاتے ہیں اور محسوس ہوتا ہے کہ بلنگو ہے۔ بلنگو تو ساتھی ہے گھر میں رکھنے کا۔ اور پھر ایک بات جو میں اہم بتانا چاہ رہا ہوں، ساری باتیں اہم ہیں، ایک اہم کے بعد دوسری اہم بات آ رہی، وہ یہ بتانا چاہ رہا ہوں، ہم اس وقت غذاؤں میں اپنا گوشت کا استعمال بڑھا چکے ہیں، اور خاص طور پہ برائلر کا استعمال مختلف شکلوں میں، اور باہر کی غذاؤں کا استعمال، اور بیکری کی چیزوں کا استعمال، بیکری میں جو چیزیں، جو بوتلیں، جو کچھ بھی ہوتا ہے، یہ بڑھا چکے ہیں۔ ہمارے معدے چل رہے ہیں، ہمارے سینے چل رہے ہیں، ہمارے اندر خون کھول رہا ہے، پھر لڑائیاں، پھر جھگڑے، پھر ٹکراؤ، پھر عدالتیں، پھر وکیل، پھر ایک دوسرے کے ساتھ مذہب، فرقے، زبان، علاقے کے نام میں جذباتی کیفیت ہے۔ اس کی بنیادیں غذائیں ہیں، دسترخوان سے ہمیشہ قومیں لٹتی بھی ہیں، پلتی بھی ہیں، اور دسترخوان سے آپ نبوی صحابہ کا، آل رسول کا دسترخوان چیک کریں ذرا، ان کی زندگی کی کامیابیوں میں ایمان اور دسترخوان یہ لازم چیز ہے۔
ہم نے جن غذاؤں پہ دن رات لگا دیا ہے اور جن غذاؤں پہ دن رات ہم نے اپنے آپ کو کھپا دیا ہے، وہ غذائیں ایسی ہیں کہ جو ہماری آنتوں کو اور ہمارے جسم کو اور ہماری طبیعت کو توڑ چکے، ہمارے اندر کے نظام کو سارا ختم کر چکے۔ وہ غذا، اس کا جو نقصان ہوا وہ یہ ہوا، ہماری طبیعت بھی، ہمارا مزاج بھی اور ہمارا جسم بھی، ہر چیز ایسی ہے کہ ہم نے اپنے آپ کو ہلا کے رکھ دی، ہر چیز، اور ہر چیز ایسی ہے جو بس اپنے آپ کو برباد کر دی۔ اب یہ چیز اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہماری ٹھیک رہے، صحت مند رہے، تندرست رہے، اور اگر ایسی غذائیں کھا کے اپنے آپ کو ہم اندر آگ لگا چکے ہیں اور پھر وہ آگ مزاج، لہجے، الفاظ کی شکل میں ہمارے پاس آتی ہے، ہاں مزاج، لہجے، الفاظ کی شکل میں معاشرے میں پھیلتی، پھر معاشرے میں آگ لگتی۔ اگر ہم یہ آگ لگا چکے ہیں تو اس آگ کو بجھانے کے لیے فوری طور پہ آپ بلنگوں کا ساتھ لے لیں۔ جہاں آپ غذاؤں میں پرہیز کریں گے، جہاں غذاؤں میں احتیاط کریں گے، جہاں اپنی غذاؤں میں آپ تھوڑی سی اپنی توجہ بڑھائیں گے کہ احتیاط کریں گے، سادہ غذائیں استعمال کریں گے، وہاں آپ، میرا مشورہ ہے کہ بس فوراً بلنگوں کا استعمال، دودھ بلنگوں، مجبوراً پانی اور بلنگوں۔ ایک چھوٹا سا واقعہ سناتا ہوں۔ یہ بات مجھے کسی نے سنائی تھی، کہنے لگے ہمارے ہاں ایک پرانا پہلوان رہتا تھا، وہ کہتے ہیں پہلوان جو بوڑھا ہو جاتا ہے اس کے جوڑ ہل جاتے ہیں، اور پہلوان کا بڑھاپا بہت زیادہ خوفناک ہوتا ہے، وہ چل پھر نہیں سکتا، لیکن وہ بوڑھا پہلوان بہت زبردست اور صحت مند، بڑھاپے میں ڈنڈ پیلتا تھا، اٹھتا تھا، بیٹھک لگاتا تھا، اپنے وزن اٹھاتا تھا، اور بڑھاپے میں 80 سال سے زیادہ تھا، کسی کو پکڑ لیتا تھا تو کچھ چھڑوا نہیں سکتا تھا۔ تو کہا مجھے ایک دفعہ خیال آیا، بابا بیٹھتا تھا، فارغ ہوتا تھا، بڑھاپے کی زندگی گزار رہا تھا۔ میں نے ایک دفعہ پوچھا بابا جی سے، بیٹھا باتیں کرتا رہا، میں نے ان سے پوچھا، میں نے بابا جی کوئی زندگی کا راز بتائیں۔ کہا مجھے ایسے دیکھا، کہا بیٹا ساری زندگی جو راز 80 سال میں نے جمع کیے ہیں تجھے ایسے بتا دو۔ کہا کہ میں ان کی بات سنی اور میں خاموشی سے اٹھ کے چلا گیا، اور بابا نے کوئی پرواہ نہیں کی۔ کچھ دنوں کے بعد میں جا رہا تھا، بابا نے مجھے بلایا، میں نے کہا بیٹا تو نے اس دن کیا بات کہی تھی؟ میں نے کہا بابا جی میں نے کہا تھا کوئی زندگی کا راز دیں۔ کہا میں تجھے کیا جواب دیا تھا؟ کہ آپ نے مجھے جواب دیا تھا کہ جو راز میں نے 80 سال جمع کیے ہیں ایسے آپ کو دے دو، میں نہیں دوں گا۔ کہا کہ میں کہہ تو بیٹھا اور بیٹا تم اٹھ کے چلے گئے، بعد میں خیال آیا، اپنے آپ کو کہنے لگا ہاں ٹھیک ہے، کسی نااہل کو راز نہیں دینا چاہیے، اگر کسی اہل کو راز چھپا دیا تو کہیں ایسا نہ ہو اللہ تیری نسلوں سے علم، دولت، عزت، برکت ختم کر دے اور تیری نسلوں میں بربادی، بیماری، پریشانی نہ آ جائے۔ تو کہا بیٹا مجھے تو پریشانی ہو گئی، میں تجھے تلاش کر رہا تھا، تیرے گھر کا پتہ نہیں تھا، میں روز تجھے بیٹھتا ایسے چہرے دیکھتا کہ آج تو نظر آیا۔ اور بابا جی کی آنکھوں میں آنسو تھے، اور بابا جی کہنے لگے بیٹا میں تجھے راز بتاؤں گا۔ اب بابا جی نے جو راز بتائے وہ اس نے مجھے بتائے، تو میں نے کہا میری اس پہلوان سے ملاقات کرا، کہنے لگا فوت ہو گئے، وہ راز میں آپ کو بتا۔ بابا جی نے کہا کہ مجھے کوئی رات ایسی نہیں گزری کہ میں نے نتنوں میں اور ناف میں اور مکت پخانے کی جگہ میں تیل نہ لگایا، کوئی رات ایسی نہیں گزری۔ ایک دوسرا، کوئی غسل ایسا نہیں، سردی ہو یا گرمی، میں نے ہلکا سا تیل پورے بدن پہ اچھی طرح ملا نہ ہو، اس کے بعد نہ تولیہ استعمال کیا، نہ پانی بہایا، انہی پہ کپڑے پہن لی۔ میری 80 سال کی طاقت کا راز، پہلا راز تیل نتنوں پہ 3 جگہوں پہ، دوسرا غسل کے بعد، تیسرا کہنے لگے کہ بیٹا میری کوئی رات ایسی نہیں گزری کہ میں نے پاؤں کے تلووں ٹخنوں پہ ہلکی سی مالش نہ کی ہو، اپنے پاؤں کے تلووں پہ اور ٹخنوں پہ پاؤں پہ مالش نہ کی۔ یہ تیسرا راز ہے میری طاقت کا، میری جوانی کا۔ میں نے تو سوچا تھا میں نے نہیں دینا، لیکن کہنے لگے نہ اہل کو نہیں دینا چاہیے، کہ اہل سے چھپانا نہیں چاہیے، اگر میں اہل سے چھپا گیا تو کہیں میری نسلوں سے سب کچھ لٹنا چاہیے۔ پھر کہنے لگے کہ میں نے کبھی بھی باہر کی چیزیں نہیں کھائیں اور ہمیشہ سادہ غذائیں کھائیں، اور کبھی بھی میں نے غذا کے بعد گڑ کھانا نہیں بھولا۔ واہ، گڑ کھانا نہیں بھولا، اور گڑ ہمیشہ میں وہ کھاتا ہوں جو بالکل سیاہ ہو، دیسی گڑ ہو، کیونکہ گڑ جتنا سفید ہوتا جائے گا اس میں کیمیکل ملتے جائیں گے، اس کی تاثیر چھینتی جائے گی، ختم ہوتی جائے گی۔ گڑ کھانا میں نہیں بھولا زندگی، اور کبھی بھی میں نے میٹھا استعمال کیا ہے تو خالص دیسی شکر اور دیسی گڑ کا ہی استعمال کیا، کبھی میں نے چینی استعمال نہیں کی، بابا جی کہتے ہیں۔ اور بابا جی نے ایک بات اور بتائی، بوڑھے پہلوان نے، میں نے جب بھی
پھل اور سبزیاں استعمال کی، کبھی ان کے چھلکے نہیں اتارے۔ پھلوں کو اور سبزیوں کو ہمیشہ چھلکا سمیت ہی کھایا میں نے۔ لوگ ہنستے بھی تھے، مسکراتے بھی تھے، اعتراض بھی کرتے تھے۔ آج جو ہنستے اور مسکراتے تھے، بابا کے لفظ غور سے سنیے گا، کہتے تھے کہ وہ آج بستر سے اٹھ نہیں سکتے یا دنیا سے چلے گئے ہیں اور میں صحت مند ہوں۔ آج مجھے آپ دوڑائیں، پہاڑ پہ چڑھائیں، 20 میل دوڑائیں، بابا کہنے لگا، آپ تھک جائیں گے، میں نہیں تھکوں گا۔ پھر بابا جی نے کہا کہ میں نے ایک دوا بنا کے رکھی ہوئی ہے، وہ دوا ہے دیسی شکر اور بلنگوں کے بیج۔ اب ہماری بات آئی آج کا جو ہمارا موضوع ہے، دیسی شکر اور بلنگوں کے بیج۔ ایک چٹانگ دیسی شکر اور ایک چٹانگ بلنگوں کے بیج ہم وزن میں نے مکس کر کے ملا کے رکھے ہوئے ہیں، یا بعض اوقات ملا کے رکھتا ہوں تو شکر کی وجہ سے نمی بلنگو پکڑ جاتا ہے۔ ایک چمچ ادھر سے لیا، ایک چمچ ادھر سے لیا، اس وقت ملایا اور دودھ سے کھا لیا صبح شام۔ بابا جی نے بہت اور راز کی باتیں بتائی، میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں اور بھی بتاؤں گا۔ آپ میری طبیعت اور مزاج کو سمجھتے ہیں، میں نے فیصلہ کیا کہ میں اپنے کفن میں یہ کائنات کے راز، مخلوق کی نفع کی چیزیں لے کر نہ جاؤں، مخلوق کو دیتا ہوں، اور اللہ کا فضل ہے، اس کریم کی عنایات ہے، اس دینے سے کریم اور عطا کر دیتا ہے۔ بابا جی نے ایک اور بات بتائی، کہا کہ میں ہر لقمے کو چباتے ہوئے گنتا ہوں کہ میں کتنی دفعہ چبا رہا ہوں۔ میں کھانا نگلتا نہیں ہوں، کھاتا ہوں۔ بڑا بول ہے، بڑا بول سے مراد بہت بڑا بول ہے۔ کھانا نگلتا نہیں ہوں، کھاتا ہوں، چباتا ہوں۔ جب میں کھانا کھاتا ہوں، چباتا ہوں، تو میرا کھانا جو ہے وہ صحت بنتا ہے، تندرستی بنتا ہے۔ میں کھانا چباتا ہوں اور میری صحت کا راز یہی۔ اور پھر ایک اور راز بتایا، کہا کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی آنکھیں صحت مند رہیں، کان صحت مند رہیں، دماغ صحت مند رہے، اعصاب صحت مند رہیں، کبھی حاجت کے لیے زور نہ لگانا، حاجت کا انتظار کرنا، بیٹھ کے زور نہ لگانا۔ اور یہ بات میں نے ڈاکٹر عبدالقدیر خان، ہمارے جو ایٹمی سائنسدان ہیں، اللہ ان کی عمر میں برکت عطا فرمائے، یہ بات میں نے ان کی تحریر میں بھی